मुकदमा है, एक नक्सलों का मुकदमा है, दोनों में असूल और ज़ाबते अलग अलग हैं। ये जज सजा नहीं देगा, ये सजा दिलवाई जा रही है। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में सियासत क्या रुख इख्तियार करेगी, हुकूमत कितने दिन चलेगी? अपोजिशन की अगर बातें सुने तो लगता यह है कि इंतखाबात ज़्यादा दूर नहीं है, लेकिन हुकूमत का कहना यह है कि वो अपनी मुद्दत पूरी करेंगे और फिर इंतखाबात होंगे, लेकिन उसके साथ बहुत सी और चीज़ें भी जुड़ी हुई हैं जो मुतय्यन करेंगी इंतखाबात का वक्त भी और सियासत का रुख भी। आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ मेहमान शख्सियत हैं शेख रशीद अहमद सरबरा अवामी मुस्लिम लीग। बहुत शुक्रिया शेख साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। सबसे ज़्यादा पेशगोइयाँ आप ही की जानब से आती हैं, हुकूमत जाने वाली है, बकराईद से पहले कसाई भाग गया, ये हो गया, अब क्या होगा? देखिए, मैं कहता था ये जाएगा, इसका ताबूत निकलेगा और सबूत भी निकलेंगे। ताबूत भी निकल आया, सबूत भी निकल आया, उसके चेहरे पे लिखा हुआ है। वो देखे ना, वो क्या बातें कर रहा है कि मेरे खिलाफ फैसला दिलवाया जा रहा है। वो क्या बातें कर रहा है कि बुगज है, अनाद है। सो दिस शोज यार ही इज नॉट ए पॉलिटिशियन, स्टिल ही इज ए बिजनेस मैन। वो नफा नुकसान सोचता है। एक बड़ा जो सियासतदान होता है उसे मुल्क अजीज होता है। कितनी दफा तुमने प्राइम मिनिस्टर बनना है, कितनी दफा तुमने चीफ मिनिस्टर बनना। सबसे बड़ी नवाज शरीफ की कौमी बदयानती है कि उसने पार्टी में कोई लीडर ही नहीं बनने दिया। कोई आदमी इस खानदान को कबूल नहीं है, हत्ता कि शहबाज शरीफ भी कबूल नहीं। मैं कह चुका हूं मार्च से पहले किक मार्च होगा इंशाल्लाह। देखें, अगर हुदैबिया खुल जाता है तो ये तो कंपाइल केस है। अगर आप मुझे कहें तो मैं किताब लेके आता कि चेक नंबर लिखे हुए हैं, डेटें लिखी हुई हैं, और ये मैंने नहीं दी, ये सागडार साहब ने दी है कि इस बैंक से इस दिन को इस तारीख को इतने पैसे मैंने भेजे काजी के जरिए और दूसरे के जरिए, और स्टेट बैंक का वो बयान दे गया। सईद अहमद नेशनल बैंक वाला, ये सारे के सारे सुल्तानी गवाह हैं। और एक दिन वक्त साबित करेगा कि फवाद अहमद फवाद भी सुल्तानी गवाह होगा, जब उस पे पड़ेगी और उसके भाई पे पड़ेगी कि कैंटोनमेंट के प्लाजों पे क्या गुजरी और कैसे हुई। इनके अंदर फिफरा नहीं है, ये सियासी लोग नहीं है, ये हम ही लावारस किस्म के सियासतदान जो हमें समझते थे कि क्लाशन कोफों में 7-7 साल कैद काट आए और मां के जनाजे को छोड़कर गए। ये मजाक नहीं है, ये वो डरे हुए लोग हैं जिनकी कुल सियासत इनकी दौलत है। ये बिजनेसमैन है, लेन देन करते हैं। आप मुझे बताएं, एक सबूत बताएं। मैं इल्जाम लगा रहा हूं आपके प्रोग्राम में कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने तहरीरी तौर पे सबूत दे दिया कि ये जायदाद मरियम साहबा की, आए और आपके प्रोग्राम में कोई वजीर इसकी तर्दीद करे। बरतानवी हुकूमत ने सबूत मुहैया कर दिया, बरतानवी जो उनका लीगल अथॉरिटी, जो भी लीगल अथॉरिटी होगी उसने दे दिया, म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस। मैं आपके इल्जाम लगा के जा रहा हूं, आप मतलब ये दावा करके जा रहे हैं। मैं दावा, राइट, सॉरी, आई एम सॉरी, मैंने आप दावा करके जा रहे हैं कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, ब्रिटिश अटॉर्नी ने, ब्रिटिश वर्जन ने, जो भी उस जो म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस का असूल है उसके तहत पाकिस्तान को सबूत मुहैया कर दिया कि मरियम साहबा उसकी बेनिफिशरी हैं, अब वो बेचने के लिए लगे हुए हैं। इसी तरह जैसे उन्होंने शेख रशीद साहब, ये हेडलाइन न्यूज होगी अगर ये बात दुरुस्त है तो। मैं अपनी इतला पर मबनी ये बात आपके प्रोग्राम में कह के जा रहा हूं कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, जो उसका अटॉर्नी जनरल, जो उसका लीगल नाम होता है, उन्होंने तस्दीक कर दी है कि मरियम साहबा ही इन चारों फ्लैटों की मेंबर हैं, चारों जो वहां पार्क लेन में हैं। जितने डॉक्यूमेंट उन्होंने दिए वो जाली हैं। ये जिस दिन सफेद बालों वाला साथ खड़ा होता है जुल्फकार, मैं इसको ढूंढ रहा हूं कई, क्योंकि उसके दस्तखत हैं हर जगह, जुल्फकार। तो मैं अदालत के अंदर से लोगों को पूछता था कि यार ये जुल्फकार कौन सा इनका बड़ा, बाद में मैंने इन्वेस्टिगेशन की तो मुझे किसी ने कहा जी ये जुल्फकार शाम के जहाज से उस वक्त लंदन जाता था, ये कार्रवाइयां सुनते थे अदालत की, शाम के जहाज को लंदन जाते हैं, वहां कागज ठीक करते हैं, कोशिश करते हैं। ये पाकिस्तान नहीं है जी, बहुत सारे लोग अपने डॉक्यूमेंट ठीक करने के लिए लंदन जाते हैं हफ्ते में कई दफा ताकि ये कागज ठीक हो जाए। मैं आपको ये कह रहा हूं कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने तस्दीक कर दी है कि असल मालिका मरियम बीबी है। ये बहुत और अगर हुदैबिया खुल जाता है, देखे ना कौम, मैं पनामा के बारे में नहीं कह सकता कितना टाइम ले, 6 महीने ले, कभी जज बीमार हो जाएगा, कभी जज बीमार तो नहीं होता, जज की क्या होता है, रिटायरमेंट आ सकती है, वकील बदल जाते हैं। टैक्टिक्स देखे ना पाकिस्तान में, दुनिया में ही सारे ये होते हैं,
یہ صرف پاکستان نہیں ہے دنیا میں بھی ڈیلنگ. پاکستان میں جب کیس کمزور ہوتا ہے تو وکیل کے پاس ایک ہی ہتھیار ہے, سٹنگر مزائل ہے, ڈیلنگ ٹیکٹس. یہ بھٹو نے بھی استعمال کیا, یہ اور لوگوں نے بھی کیا. اور صرف میں ایک سیاسی ورکر تھا, میں نے کلاشن کوف میں نہیں کیا, میں نے کہا جی آپ کیس لڑیں, مکائیں کام کو. 7 سال سزا ہوئی, سامان اٹھایا اور بہاول پور میں چلے گئے 7 سال کی قید لے کے. ہمیں تو کوئی, آپ نے کہا مارچ سے پہلے کک مارچ, جو آپ نے لفظ استعمال کیا کک مارچ ہوگا, نواز شریف صاحب کی حکومت کی پہلے ہی چھٹی ہو چکی ہے. جب آپ کہتے ہیں کک مارچ تو اس سے کیا مراد ہے؟ ماضی میں کوئک مارچ ہوا کرتا تھا, آپ کو پتا ہے وہ آتے تھے. انگلش مجھے آتی ہے, لوگ سمجھتے ہیں میں نے سارا کیس انگلش میں لڑا سپریم کورٹ میں. دو عمران خان مجھے لکھ کر دیتے رہے, ان کے لکھنے کا آپ کو فائدہ نہیں ہوا ہوگا. نہیں, انہوں نے مجھے کہا کہ بھائی یہ آپ اردو, میں نے کہا نہیں ذرا, یہ سارے لوگ سمجھتے ہیں ہم اردو میڈیم میں ہیں اور چھ چھیکا چھتی ہے. دنیا کے چوٹی کے 4 وکیلوں کو اللہ کے حکم سے حضور کے صدقے میں ہم نے شکست دی ہے, جو 4-4 کروڑ روپے کے وکیل تھے, 3.5 کروڑ روپے. 2 کیس جیتے ہیں, تیسرا بھی جیتیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. اچھا, ماضی میں کوئک مارچ میں 2 جیپیں اور ٹرک آیا کرتے تھے, کام ہو جاتا تھا. کک مارچ آپ کہہ رہے ہیں, یہ کیا چیز ہے؟ کیونکہ حکومت کی چھٹی ہو چکی ہے. بدلی ہوئی فوج ہے اور بدلی ہوئی عدلیہ ہے, جو کچھ ہوگا آئین قانون کے دائرے میں ہوگا, جو کچھ ہوگا. ان کے پاس کوئی چیز نہیں, ساری جے آئی ٹی نے انویسٹیگیشن کر لی ہے. یہ یہاں تک کرپشن میں پھنسے ہوئے ہیں, یہ یہاں تک کرپشن میں پھنسے ہوئے ہیں. اور آپ دیکھیں گے جو ان کے ساتھ, میں تو خاقان عباسی کو بھی پھسلا ہوا دیکھ رہا ہوں, میں تو خواجہ سعد رفیق کو بھی نہیں دیکھ رہا آئندہ آنے والے دنوں میں. میں 40 ممبر کہہ کے گیا ہوں, میں 60 ممبروں کے نام لے سکتا ہوں کہ جو بالکل وہ کہتے ہیں بھائی یہ کس طرح چلے گا ملک, جو خاموش ہو کے پیچھے بیٹھ گئے. اللہ آپ کا بھلا. بعض تو اسی کہتے ہیں, پھر کل آپ مجھے کہیں گے یہ 40 نکلے, 40 پہ میں قائم ہوں, اور 62-63 کی میرے پاس لسٹ ہے کہ جو ممبر گھر بیٹھ گئے. لیکن آپ نے ابھی 2 لوگوں کا نام لیا, اس کی بھی آپ سے وضاحت پوچھنی ضروری. نے کہا کہ شاید خاقان عباسی پھسلا ہوا ہے, یہ پھسلے ہوئے سے کیا مراد ہے؟ ان کے تعلقات دوسری جانب بھی اچھے ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں, دیکھیں یہ پھسلے ہوئے سے یہ مراد ہے آپ کی؟ جو شخص نہ ہاتھ آسمان پہ لگائے, دیکھیں اس کا سارا کلچر جو ہے, ساری اس کی بیلٹ ہے, آرمی بیلٹ ہے. اگر نواز شریف آرمی پر آنکھ مچولی کھیلے گا, آرمی کو خود اس کا سسر ڈی جی آئی ایس آئی رہا ہے, رائٹ, خود اس کا باپ ضیاء الحق کے ساتھ جارڈن میں ساری سروس اس کی ایئر کموڈور کے طور پہ, لیفٹیننٹ جنرل نعیم کیا نام تھا اس کا, سمدی اس کا, اگر میں سارا اس کا خاندان گننا شروع کروں تو آپ کا گھنٹہ لگ جائے گا. یہ کیسے فوج کے خلاف جا سکتے ہیں؟ عدلیہ کا جو فیصلہ ہوگا فوج اس کو امپلیمنٹ کرے گی. نواز شریف عدلیہ سے بری ہوتا ہے فوج سلوٹ مارے گی, اگر نواز شریف عدلیہ میں مجرم ہوتا ہے کہے گی اس کو ہتکڑی لگاؤ. دوسرا, آپ نے خواجہ سعد کا نام لیا, اس کے متعلق آپ نے کہا کہ وہ مجھے نظر نہیں آتا, اس سے کیا مراد ہے؟ دیکھیں جی, اس کے بڑے سارے معاملات ہیں, پیراگون نکل رہا ہے, کانسٹیٹیوشن فرسٹ ایونیو کا بندہ بیان دے گیا, 2 ٹاور والا کہ مجھ سے اتنا ارب روپیہ لیا ہے, سچ یا جھوٹ اللہ پتا ہے. یہ جو کونے کے اوپر ہے, یہ ہائپ الگ فارن آفس کے سامنے, وہ گرینڈ ہائپ جو ہوٹل بننا تھا بڑا, وہ رکے ہوئے ہیں ٹاور اس کے. ٹھیک ہے جی, ایل ڈی اے کے معاملات ہیں, اس کے بھائی کے اربوں روپے کی کانے, جس بندے پہ ہاتھ ڈالو وہ ارب روپے کا کیس. ان کے اوپر ابھی کوئی کیس نیب کا تو نہیں چل رہا؟ بہت سارے کیسز جو ہیں, جاوید عباس, جو جسٹس جاوید اقبال عباسی صاحب, میرے خیال میں وہ چودھری قمر زمان سے بہت مختلف نیب کے چیئرمین ہوں گے اور نیب کی عزت بحال کریں گے. وہ آپ کو لگتا ہے کہ نیب بڑے ایکٹیولی ان کیسز کو پرسو کرے گی؟ مجھے لگتا ہے کہ ایک جسٹس جاوید اقبال عباسی جو ہیں, جسٹس جاوید اقبال کیونکہ عباسی باسی کھیلی جا رہی ہے تو اس لیے میرے منہ میں, جسٹس جاوید اقبال صاحب قمر زمان نہیں بنیں گے اور بہتر پرفارمنس ہوگی اور امیج بحال کریں گے. اب تو انہوں نے کہا مہینے میں ایک دن وہ بیٹھا کریں گے جو لوگوں کو, کیونکہ اب تو شکایت اربوں روپے سے کم نہیں ہے. اگر یہ اور ادھر اتنی رش لگ جانی ہے کہ جسٹس جاوید اقبال صاحب سے سنبھالی نہیں جانی. اگر یہ جو لینڈ ڈیولپرز والا مافیا ہے اس کے اوپر نیب نے ہاتھ ڈالا تو آپ کے پارلیمنٹ کے 50 لوگ نکلنے ہیں جنہوں نے یہ ہاؤسنگ سوسائٹیز کے نام کے اوپر لوگوں سے پیسہ لیا ہوا اور کھا پی کے فارغ ہو گئے ہوئے. شاید اس سے بھی زیادہ ہو, میرے خیال میں 60 بھی ہو سکتے ہیں. ہاتھ ڈالے گا کون؟ یہ تو لوگوں کا پیسہ ہے. دیکھیں لوگوں کے سامنے آپ یہ ہاتھ ڈال رہا ہے جی کیمرہ, دیکھیں ہاتھ کوئی نہیں ڈال رہا, لوگ فیصلہ کر رہے ہیں کہ یار یہ نواز شریف ٹھیک کر رہا ہے کہ یا اس کا سیاسی ذہنی دماغی توازن افیکٹ ہے اور عدلیہ کے بارے میں جو زبان استعمال کر رہا ہے. اس ملک میں بڑی اویئرنیس ہے, بڑی اویئرنیس کیمرے نے پیدا کر دی ہے.
بندہ بولے نہ، بندہ نکلے نہ، بندہ بزدل ہو، بندے کے مسائل ہوں، بندہ مسائل میں گھرا ہو، پر اس کی کھوپڑی میں اس کو پتا ہے کہ وٹ از رائٹ اینڈ وٹ از رانگ، ظالم کون ہے، مظلوم کون ہے، جھوٹ کیا ہے، سچ کیا ہے، بے ایمان کون ہے، ایماندار کون ہے، صادق کون ہے، امین کون ہے، اور خائن کون ہے، اور چور کیا کون ہے، پیپل نوز دس ناؤ. سر، نواز شریف صاحب کے جو کیسز ہیں اور جے آئی ٹی کی رپورٹ کی روشنی میں، مریم بی بی کے اوپر ایک وہ فورجری والا چارج بھی تھا جو عدالت نے پچھلی دفعہ وہ پیرا تو رہنے دیا، انہوں نے کہا پیرا رہنے دیں، ابھی فورجری کا چارج انہوں نے ڈراپ کر دیا کہ مت لگائیں. ابھی آپ نے دعویٰ کیا کہ برطانوی حکومت نے کہا کہ اصل مالکہ بھی یہی ہیں اور ڈاکومنٹس بھی جعلی ہیں. انہوں نے ڈاکومنٹ کی بات نہیں کی، وہ میں کر رہا ہوں، میں ان پروف کہہ رہا ہوں. سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ پرنٹ اس وقت ٹائپ رائٹر تھا ہی نہیں، وہ جو کیلیبری فون تھا انہوں نے کہا وہ تو تھا ہی نہیں اس وقت. میں آن آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں کہ مریم کے جعلی دستخط ہیں. ایک ہی دن میں لندن اور جدہ سے اٹیسٹیشن نہیں ہو سکتی جی، دنیا کا اگر جیٹ پلین بھی لے کر جائیں، ایک ہی دن میں مریم کی لندن میں سٹیٹمنٹ اور ایک ہی دن میں ان کی جدہ روپ محل میں دستخط، یہ ایک نہیں ہو سکتے ایک دن میں. اور سب جھوٹ کی کاروائی ہے. بھٹو جس دن پھانسی لگا، وہ ایف آئی اے والے جو اس کو سلوٹ مارتے تھے، وہ ایف آئی اے نہیں تھی، اس کا نام کچھ اور ہوتا تھا، فیڈرل سیکیورٹی فورس تھا، ایف ایس ایف تھا، ٹھیک ہے، بنائی بھی بھٹو صاحب نے تھی ایف ایس ایف. اس کے پسندیدہ لوگ تھے، جس طرح نواز شریف جو ہے لائل لوگوں کے ساتھ، محمود احمد محمود تھا نا، وعدہ معاف کو آپ نے، یہ سارے ہمارے شہر سے تھے، یہ سارے ہمارے شہر میں سے تھے اور سارے پھانسی چڑھے. کوئی قیامت نہیں آ گئی. لوگ کہتے تھے بھٹو پھانسی چڑھے گا تو قیامت آ جائے گا. بھٹو کا فیصلہ بہرحال بہت غلط فیصلہ تھا، بہت متنازع فیصلہ، سپلٹ ججمنٹ پہ بندے کو ٹانگ دینا کوئی اصول نہیں تھا. یہاں ٹانگا نہیں جائے گا، آپ بے فکر رہیں، ٹانگنے والی کوئی بات نہیں، چوری کا مال لے آئیں واپس، کھلا چھوڑ دیں جی، پھرنے دیں. تو باقی لوگوں کا کیا ہوگا؟ ہم نواز شریف کے اوپر تو روز بات کرتے ہیں، 450 پاناما میں بھی تھے، پیراڈائز میں بھی نکل آئے ہیں، کئی سروسز کے بھی ریٹائرڈ لوگوں کے نام نکل آئے ہونے چاہیے. پکڑے ان کو، پکڑے، آئی سپورٹ، کون ہاتھ ڈالے گا؟ کون آئی سپورٹ یو، کچھ جائے، لوگ بھی تو جائیں نا جی. دیکھیں پاناما میں ہم گئے، حدیبیہ میں میں گیا، 2 اور 3 میں میں گیا. وہ محنت کرنی پڑتی ہے نا، گھر بیٹھ کے باتیں کرنے اور شام کو ٹی وی شو کرنے، ٹی وی کھیلنا اور جناب عالی جلسہ کرنا اور عملی طور پہ سیاست نہیں کرنی. عملی سیاست یہ ہے کہ جب آپ کی ضمیر کی آواز کہے یہ غلط ہے، کورٹ بے شک آپ کے کیس کو رد کر دے، جائیں اپیئر ہو. جنرل پرویز مشرف کا کیا مستقبل ہے جی؟ آج کل وہ کبھی 23 باتوں کا اتحاد لکھتے ہیں، کبھی پتہ چلتا ہے 4 اس میں سے بھاگی ہیں. نو کمنٹس. سیاست میں مستقبل دیکھتے ہیں ان کا؟ دیکھیں میں سیاست میں، مستقبل کی سیاست میں عمران خان کے ساتھ ہوں. نواز شریف کا اور عمران خان کا مقابلہ ہوگا پنجاب میں، سندھ میں پیپلز پارٹی اور عمران خان کا مقابلہ ہوگا، کے پی کے میں مختلف پارٹیاں کیا گروپ بنتے ہیں، اسلامی اتحاد بنتا ہے، کیا بنتا ہے، جماعت اسلامی. میری تو خواہش ہے جماعت اسلامی عمران کے ساتھ رہے، اور میں عمران کو کہتا ہوں کہ ریلیجس فورسز کو ساتھ دے کر چلے. میری ہر دفعہ اس سے یہ پلی ہے، وہ نہیں فیصلہ کرتا تو میں کچھ نہیں کر سکتا. تو بنیادی طور پر آپ کو جنرل صاحب کا سیاست میں کوئی رول نظر نہیں آتا؟ دیر از نو روم فار ہم. سینئر آدمی ہیں، بہتر سمجھتا ہے کیا مسئلہ ہے کیا نہیں. دیکھیں ایم کیو ایم کا اتنا بڑا پھڈا ہے، فیصلہ مہاجر ووٹ نے کرنا ہے، اور وہ بھی ان کو لیڈر ماننے پہ تیار نہیں ہے. کو پلیٹ میں رکھ کے کہتے ہیں ہم پارٹی نہیں دیں گے. کبھی بھی نہیں سر جی. تو ان کو یہ کون خواب دکھا رہا ہے کہ بھائی آپ بہت بڑے لیڈر ہیں، آپ جائیں گے تو سارے انتظار میں کھڑے ہوں گے؟ دیکھیں میں تو ٹویٹ میں دیکھتا ہی نہیں ہوں. یہ کیا اسمارٹ فون ہے، مصیبت کی جڑ ہے جی. سارے لوگ لگے ہوتے ہیں. میں خان صاحب کو کہتا ہوں، وہ ادھر سے چلے لاہور سے، جب دھرنا دینا تھا 18 گھنٹے لگے. میں تو سکھ ہو جاؤں 24 گھنٹوں میں 18 گھنٹے وہ ہے جی. میں تو اپنا پرانا ہی دیسی ماڈل ٹھیک ہے. وہ میرا جو ہے آسن کراچی والا، وہ کہتا ہے جی 40 لاکھ ہو گیا جی. میں کہا یار دعائی خدا کہ یہ نہ ہو کہ کس دن میں ٹویٹ کسی کو بھیجوں اور چلے کسی کو جائے. اسی لیے تم جانا تمہارا کام جائے، میں تمہیں اون کرتا ہوں بس. خان صاحب جس فون سے میسجنگ کیا کرتے تھے، وہ میسجنگ کی بنیاد پہ یہ سارا عائشہ گلالئی نے ان کے اوپر سارا کیا ہوا. اچھا یہ ہم بات ادھوری چھوڑ گئے، آج کل نئے الائنسز پھر بنے گے کا، کون لائن کیسے بنے گی، کون آپ کے ساتھ؟ میری کوشش یہ ہے، دیکھیں میری کوشش ہے، ضروری نہیں ہے میں اس میں کامیاب ہوں، کہ عمران خان 10-15-20 سیٹیں دے نتادیوں کو.
ایک ایک اتحادی کا ایک ایک حلقے میں دو دو تین تین چار جماعت اسلامی 20 سیٹیں جیتے گی کہاں سے، یہ گن کے بتائیں پہلے. اور ضروری تو نہیں اس کو 20 دی جائیں. دیکھو نا اس کا زیادہ مسئلہ اپر دیر اور سوات کا ہے نا، مل بیٹھ کے زیادہ بات چیت سے ہی حل ہوتے ہیں نا. اور اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے پنجاب میں، میرا مطلب ہے ابھی انہوں نے الیکشن لڑا 1400 ووٹیں ہیں، پچھلی دفعہ بھی 120 میں 1400 ووٹیں ہیں، پچھلا الیکشن بھی لیاقت بلوچ کو بھی ٹکٹ دے رہے ہیں، وہ بھی ہار جانے اپنے حلقے سے. میں یہاں موجود نہیں ہے، بات نہیں کرنا چاہتا. میں نے اپنی خواہش کا اظہار کیا، میری خواہش ہے کہ عمران خان 20-25-30 سیٹیں دے اتحادیوں کو اور کترا کترا. تگڑی جماعت پنجاب میں مسلم لیگ نواز ہے اور آپ اس کے بڑے رائیول بنیں گے پی ٹی آئی والے، یہ پنجاب کا مقابلہ ہے. پیپلز پارٹی ابھی پکچر میں نہیں ہے، باقی جو بھی دعوے دار ہوگا ایک آدھ حلقے میں تو اسٹرینتھ ہو سکتی، پورے پنجاب میں نہیں ہے کسی کی. اور بیٹل فیلڈ اگر الیکشن ہوتے ہیں تو اگر یہ دیکھیں اف، یہ جو بگ اف ہے یہ آپ نے کیوں پیدا کیا؟ آپ کو ڈاؤٹس ہیں ابھی؟ دیکھیں بگ اف اس لیے کیا کہ 130 ڈسٹرکٹس میں صرف 30 ڈسٹرکٹس کی مردم شماری ہوئی ہے. جب میں نے یہ سوال کیا تو سارے چونک گئے. اس نے کہا شیخ رشید، پھر یہ کہتے ہیں شیخ رشید کہیں سے سوال لے کے آتا ہے. باقی 100 ڈسٹرکٹس میں کیا ہوا؟ ابھی تو کچھ نہیں ہوا. دیکھو نا یار، میں نے اس سے سیدھا سا شارٹ سویٹ اینڈ سمارٹ ایز یوزل ایک انچ کا سوال کیا. محترمہ سے بڑی قابل احترام ہے، سیکرٹری ہیں فیڈرل. میں نے کہا بی بی میری بہن، یہ بتاؤ کہ آپ کا پروسیس کہاں تک پہنچا؟ اس نے کہا جی 30 ہو گئے، 100 باقی ہیں، ٹوٹل 130 ڈسٹرکٹ ہیں یہ. میں نے کہا اس حساب سے تو اگر آپ بہت بھی دن رات کام کریں تو جون جولائی میں. کہتے یو آر رائٹ. نہیں نہیں، سینسس کیا ہوا انہوں نے، جو اصل نمبر ہیں اس کے پروسیس کرنے ہیں، وہ باقی ہیں ابھی کرنے. رائٹ. ہاں سینسس تو ہو چکا ہے، سینسس ہو چکا ہے، لیکن اس کا جو فائنل کرنا ہے اس میں 30 ڈسٹرکٹس رہتے ہیں اور 30 ڈسٹرکٹ 100 رہتے ہیں، 30 ہوئے 100 باقی ہیں. 100 ڈسٹرکٹ کو عملی شکل دینے میں، حلقہ بندیاں کرنے میں، کہتے تو یہی ہے نا کہ 9 اور 11 حلقے کم ہوئے ہیں. سر جی میں پہلے پنڈی 55 اور 56 ایک حلقہ ہوتا تھا، 3-4 دفعہ میں جب جیتا اس میں سے، تو یہ مری روڈ نے ڈیوائڈ کیا، ایک حلقہ اس میں سے باہر رہ گیا ہوا ہے، مری روڈ کے اس طرف چلا گیا آریاں محلہ. That affect my constituency. So, جب گجروں کا محلہ جٹوں کے پاس چلا جائے گا اور جٹوں کا گجروں کا اور رائیوں کا کشمیریوں کی طرف آ جائے گا، it's a big پھڈا. شیخ صاحب ایک بریک لے لیں، ہمارے ساتھ رہیے گا جی، ایک بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. میں آپ کو سیناریو دے رہا ہوں، ایک تو یہ ہے کہ یہ اسی طرح ہی چلتے جائیں جون تک اور پھر 90 دن آ جائے، ایک تو یہ ہے. ایک یہ ہے کہ یہ اسی 1-1.5 مہینے میں نہیں چل سکتے، ان کے اندر بہت بڑا گروپ بنا ہوا ہے، نہیں پرائم منسٹر ووٹ آف کانفیڈنس لے سکتا، اگلے الیکشن پہ چلے جاتے ہیں. تو اگر اگلا الیکشن آتا ہے، سینسس ہوئے جو ہو گئے ہو چکا ہے، اس کے بعد یا نئی ڈیلیمیٹیشنز پہ الیکشن ہوگا، سیٹیں بھی صوبوں کی بڑھ گئی ہیں پختونخوا کی اور بلوچستان کی، تو کیا ان کے اوپر اس کی انتظار کی جائے گی یا جو کانسٹیٹیوشن کی پروویژن ہے 90 ڈیز میں الیکشن ہو؟ اب میرے خیال میں یہ ایونچولی سپریم کورٹ فیصلہ کرے گا. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید کہتے ہیں شیخ صاحب. میں کل عمران خان سے انٹرویو کر رہا تھا، انہوں نے ایک بڑی انٹرسٹنگ بات کی، جو پہلے باتیں دائیں بائیں تو ہوتی ہیں لیکن عمران خان ایز چیئرمین پی ٹی آئی وہ سوچتے ہیں کہ یہ کام ہونا ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ اتنا بڑا کام ہے یہ جو آپ جس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، یہ الٹیمیٹلی سپریم کورٹ کی طرف جائے گا، سپریم کورٹ سے فیصلہ ہوگا کہ الیکشن کمیشن جائے گا سپریم کورٹ کی طرف، سپریم کورٹ ہی فیصلہ دے گا. یہ تو بالکل چھی کا چتی والی بات ہے، اس میں تو کوئی سائنس نہیں ہے. الٹیمیٹلی اب پاکستان کی سیاست میں سپریم کورٹ کا بڑا بنیادی رول ہو گیا ہے اور سپریم کورٹ یہ فیصلہ کر سکے گی کہ کرنا کیا ہے اور کیسے کرنا ہے، کیونکہ ہر روز یہاں ایک بریکنگ نیوز ہے. اور یہ بڑا میں داد دیتا ہوں چینلوں کے، 24 گھنٹے چلتے ہیں دنیا میں، کئی چینل شام کو بند ہو جاتے ہیں. اچھا یہاں ایک اصول ہے، وہ اصول یہ ہے کہ جب سینسس ہو جائے تو آئین یہ کہتا ہے کہ اس کا جو حتمی اعداد و شمار ہوں گے پاپولیشن کے، اس کے حتمی جو نمبر جاری کیے جائیں گے اس کی بنیاد کے اوپر ڈیلیمیٹیشن ہوں گی، پھر نئے انتخابات. یہی تو بات میں کہہ رہا ہوں، یہ ایک آئینی ایک ہمارے پاس کوئی بندہ چلا جائے گا وہ جا کے کورٹ میں چیلنج کر دے گا.
خود الیکشن کمیشن آپ کہہ رہے ہیں جا سکتا ہے؟ جائے گا، جا سکتا نہیں، وہ جائے گا، ڈائریکشن مانگیں گے کہ بتائیے، ہدایت دیں کہ کیا کریں، کیونکہ ان کو ہدایت ہے کہ بھئی یہ کام کرو. یہ سارا سنسس سپریم کورٹ کی ہدایت پہ ہوا ہے. جب سپریم کورٹ کے فیصلے کا مذاق اڑے گا اور ڈی لمیٹیشن نہیں ہوگی تو پھر کوئی بندہ کہے گا جی کہ آؤ اس میں پڑھو اور اس کو حل کرو. تو یہ عبوری نمبر جو ہیں بنیادی طور پر اس کے اوپر منظوری چاہیے آپ کو کورٹ کی، کہ عبوری نمبروں کے اوپر نئی ڈی لمیٹیشن کر کے انتخابات کروائیں یا نہ کروائیں؟ دیکھیں یا تو دو ہی حل ہیں، نمبر ون یا اسمبلی پاس کرے، جو کہ نہیں ہو سکتا. کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ آپ کہتے ہیں اسمبلی نہیں پاس کرے گی؟ کر سکتی ہے، اب نہیں کر سکتی. دیکھیں ایم کیو ایم کو ریزرویشن ہے، پیپلز پارٹی جس نتیجے پہ پہنچی ہے وہ بھی لمبا کام ہے. پی ٹی آئی کا مجھے نہیں پتا، میری ابھی بات نہیں ہوئی ان سے کہ وہ کیا اس سلسلے میں رائے رکھتے ہیں. نمبر ٹو ہو جاتا ہے کہ سپریم کورٹ کرے، وہ ایزی بھی اور ہے. پھر آپ نون لیگ کے لوگوں کے اوپر بھی، عمران خان کا بھی تھا کہ کچھ لوگ ان کو شاید اس مسئلے پہ ووٹ نہ کریں. اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے، 40-60 آدمی نہیں ہوں گے وہ ووٹ نہیں کریں گے، نہیں کریں گے. آنے بانے جس طرح جو آدمی کا من ہلا ہوا ہو وہ کہتا ہے طبیعت خراب ہے جی، چھوٹے بچے نو بخار ہے جناب علی، دھند بڑی چھائی ہوئی ہے جی. اس ملک کی تاریخ میں ایسا بھی ہوا ہے، ایسا بھی ہوا ہے کہ میریٹ میں ٹھہرا ہوا آدمی ووٹ ڈالنے کے لیے قومی اسمبلی نہیں آیا اعتماد کی تاریخ میں. میریٹ میں ٹھہرے ہوئے لوگ قومی اسمبلی نہیں تشریف لا سکے، وہ کہتے جی میں آیا گیٹ بند ہو چکے تھے. میں ایک دفعہ مسنگ پرسنز پہ ایک دفعہ پروگرام کر رہا تھا، تو وہ یہ ٹائم اسکوئر نیو یارک میں ایک وہ لڑکا تھا پاکستانی، ایک ایئر مارشل کا بیٹا تھا، انہوں نے پکڑ لیا، اس کے کنیکشن میں یہاں کوئی 10-11 لوگ انہوں نے ایجنسیوں نے اٹھا لیا. تو پہلے دن تو میں نے کر لیا پروگرام، دوسرے دن جس بندے کو میں بلاؤں، کسی کی شادی تھی اس وقت، کسی کا پیٹ خراب تھا، کوئی کہیں جا رہا تھا، پیٹ خراب والا تو یہ وہ والی صورت حال ہو جائے گی یہاں پہ بھی. دیکھیں نواز شریف اتنا بڑا رسک نہیں لے سکتے، انہوں نے اجلاس پروروگ کیا، کل اجلاس ہو رہا ہے 16 کو، اس لیے کیا کہ ان کے بندے پورے نہیں تھے، 30-35 بندے صرف تھے، صرف ان کے پاس 228 بندے چاہیے، ان کے پاس 188 بندے ہیں، 188 بندوں میں 35 مخصوص نشستوں کی ہیں، وہ سب ملا کے 128 ہیں، یہ کبھی بھی 100 بندے بھی نہیں پورے کر سکتے. 203 کا کیا بنے گا؟ سینٹ نے بل پاس کیا ہوا ہے، وہ بھی لگا ہوا ہے، وہ اس سے پہلے نہیں جائیں گے. 203 تو میرا خیال ہے کر کے اڑ جانا چاہیے. ایک شخص نے جس کو 5 ججوں نے نااہل قرار دیا، وہ ملک کا وزیر اعظم کا انتخاب کرتا ہے، اڑنے کے دو طریقے بناتا ہے، اڑنے کے دو طریقے، یا کورٹس اس کو سٹرائک ڈاؤن کر دیں، کورٹ ہی کریں گے جی، اور کون کرے گا جی، کوئی اور طریقہ، کوئی اور طریقہ بات کی بات ہے. نیشنل اسمبلی سے پہلے اس مہینے کے آخر تک وہ لگ جانا چاہیے. میں نے ریکویسٹ کی ہے کہ اس کی ارلی ہیئرنگ کی ابھی جا کے، تو پہلے ویک کو لگے یا اسمبلی سے پہلے پہلے یہ فارغ ہو جائے گا قانون انشاءاللہ، عدالت سے سٹرائک ڈاؤن ہو جائے گا. ہو ہی نہیں سکتا میرا میں کوئی، جب کسی پہ برا وقت آتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دماغی سوچوں پر پردہ ڈال دیتا ہے. سو نواز شریف اینڈ ہز فیملی ٹوٹلی جتنے بھی فیصلے کر رہی ہے ان کے آگے آ رہے ہیں. نواز شریف وہ اس پارٹی کا لیڈر تھا، اگر نہ بھی لیڈر بنتا. تو آپ کو پھر انتخابات کب نظر آتے ہیں؟ آپ نے یہ جو بگ گفٹ ابھی پیدا کیا ہے، یہ اس کی روشنی میں پھر کیا ہوگا؟ 2018 میں تو نہیں نظر آ رہے ہیں، 2018 میں انتخابات نظر ہی نہیں آتے، مجھے نہیں آتے. اس پردہ اسکرین پہ ہو جائیں تو میری دعا ہے میں حصہ لوں، اور میں حامی ہوں کہ جو عمران خان کہتا ہے ارلی الیکشن ہو، لیکن میری اپنی ایک سوچ ہے، عوامی مسلم لیگ کی ایک اپنی سوچ ہے. میں 2018 میں اگر یہ مردم شماری کا مسئلہ جو ہے جنوری فروری تک نہیں طے ہوتا، نہیں دیکھ رہا نومبر، یہ تو کہتے ہیں نا جون جولائی، یہ جون جولائی میں یہ چلیں گے، اور جون جولائی ہو تو پھر اگست جولائی، یہ کہتی ہیں نا جو مردم شماری کے ہیں، اگست ستمبر اکتوبر نومبر دسمبر نہیں ہوتے 2018 میں، نہیں ہوتے. میں نہیں دیکھ رہا، ہو جائیں تو اچھی بات ہے، میری دعا اللہ سے ہو جائیں، میں جمہوریت کے ساتھ ہوں. انتخابات کا مطلب ہے کہ حکومت نے تو اپنی مدت پوری کرنی ہے، تو پھر وہ پوری کر کے کیئر ٹیکر سیٹ اپ بھی آنا ہے. یہ وہ کہتے ہیں کہ یہ سارا کام اس لیے ہو رہا ہے، اور تو پھر وہ آئیں گے کیئر ٹیکر، لیکن جائیں گے نہیں. میں نہیں اس پہ تبصرہ کر رہا، پلیز ڈونٹ کوٹ می، ورنہ ابھی یہ بریکنگ نیوز بن جائے گی. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹیکنیکل حکومت جو ہے ملک نہیں چلا سکتی. کسی نے تو حکومت چلانی ہے بھائی، اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انتخابات نہیں ہوں گے، مدت پوری ہوگی سمجھوں گی، تو پھر کیا ہوگا، کون ہوگا یہاں پہ؟ ایزی کوسچن ہے بالکل، 6-6 کا 36، تو 36 میں آئیں گے کون؟ مجھے نہیں معلوم. ٹیکنوکریٹ اگر وہ کہتے ہیں، خاقان صاحب نے کہا ہے، میاں صاحب نے کہا ہے، اور ان کے منسٹرز نے کہا ہے، یہ ٹیکنیکل ٹیکنوکریٹس کی طرف جا رہی ہے. بعض لوگوں نے تو اتنا کہا جی ٹیکنوکریٹ کے انٹرویو ہو گئے ہیں،
میں نہیں کہہ رہا کسی کا سنا نام آپ نے جس کا انٹرویو ہوا میں نے وہ ٹیکنوکریٹس بہت سارے خود امیدیں لگا کے بیٹھے ہیں جو ریٹائر ہوئے ہوتے ہیں کسی کو یونیفارم سلوانے کا حکم نہیں ہوا کمپنی کی مشہوری کے لیے لگے ہوئے ہیں اچھا کراچی کے اندر یہ جو ابھی ریسنٹ ڈیولپمنٹ ہے یہ بھی ایک نئی کہانی ہے فاروق ستار اور پی ایس پی والے کھلے عام بیٹھے ہوئے کہہ رہے ہیں مجھے اس نے کہا تھا مجھے اس نے کہا تھا اسٹیبلشمنٹ کے رول کے اوپر بڑا زور و شور سے چرچا ہو رہا ہے کیا ہوا کراچی کے اندر مجھے معلوم نہیں ہے اسٹیبلشمنٹ نے رول ادا کیا ہوگا کہ بندے کے پتر بن کے رہو دیکھو کراچی بڑا حساس ہے ہب ہے پاکستان کا اور کراچی میں بڑا امن ہوا ہے کراچی کے امن کی وجہ سے پاکستان میں بہت بڑی آپ کہیں سکون ہے بہت بڑا سکون ہے کراچی کے امن کی وجہ سے لوگ رات کو میں ابھی پچھلے دنوں گیا ایک دو مہینے ہوئے میں رات کو سمندر کے کنارے ہوٹلوں پہ گیا تو ہزاروں لوگ تھے وہاں پہ تو پھر یہ بیک فائر کیسے ہوا بیک فائر انٹرسٹ اورینٹڈ پالیٹکس میں جو دوسری پارٹی تھی اس نے محسوس کیا ہوگا کہ میں ایم کیو ایم سے بہت عرصے سے دور ہو چکا ہوں پہلے میری الطاف حسین سے گپ شپ ہوتی رہتی تھی اور الطاف حسین کے ساتھ میں لندن جاتا بھی تھا ملتا بھی تھا اب لوگوں نے خواہش کا اظہار بھی کیا تو میں نے کہا نہیں یار انف از انف میں اب اس دلدل میں نہیں پھنسنا چاہتا تو کیا مستقبل ہے ایم کیو ایم پاکستان اور پی ایس پی کا جو مہاجر اگر الیکشن ہونے جا رہے ہیں اف بگ اف جو مہاجر ہے وہ بڑا سیریس ہے بڑا انٹلیکچوئل ہے بڑا پیٹریوٹ ہے مار کھائی ہے اس بیچارے نے عام آدمیوں نے بڑے لوگوں نے مال بنایا چھوٹے لوگوں نے مار کھائی ہے پندرہ پندرہ بیس بیس ہزار روپے کی نوکری دے کے تیس تیس ہزار روپے کی ان کو مس گائیڈ کیا ہے پھر را بیچ میں آ گئی پھر را نے بعض لوگوں کو انگیج کیا پھر را پہ بعض لوگ ٹرین کر کے ہو کے آئے سو اس نیٹ ورک میں ہاتھ پڑ گیا پاکستان میں پہلے بھی ہوا تھا بابر صاحب کے زمانے میں لیکن وہ نیٹ ورک کے اندر نہیں گھس سکے اب نیٹ ورک کے اندر ہاتھ پڑ گیا اور اس نیٹ ورک کے اندر ہاتھ پڑنے سے اب ایم کیو ایم کا جو پولیٹیکل سیکشن ہے اس کو آگے آنا چاہیے چاہے وہ فاروق ستار کا ہو چاہے وہ مصطفیٰ کمال کا ہو سو ان کو فیصلہ کرنا چاہیے اگر تین پٹھانوں کی پارٹیاں الیکشن لڑ سکتی ہیں تو تین مہاجروں کی بھی لڑ سکتی ہیں جی مذائقہ ویسے اس میں بھی نہیں تھا کہ یہ اکٹھے ہو جاتے ادر وائز انہوں نے نشستیں ہارنی ہیں اب کراچی کے اندر جو کراچی سارا جیتتی تھے ایم کیو ایم وہ ایسا نہیں ہوگا آئندہ انتخابات اپنے وقت پہ ہوں جب آج تک انہوں نے جیت کر بھی کوئی کلیدی کردار ادا نہیں کیا یا تو یہ ہوتا نا کہ انہوں نے کوئی راستہ بنا لیا مستقبل کی سیاست کا چند اداروں میں آ گئے وہاں نوکریاں دے دی یہ کافی نہیں ہوتی پالیسیوں پر کنٹرول نہیں بنا سکے وہ ایون سندھ کی پالیسیوں پہ وہ کنٹرول حاصل نہیں کر سکے مشرف کے دور میں وہ حاصل کر سکے مشرف کے دور میں ان کا بڑا امپورٹنٹ رول تھا عشرت تھا بابر غوری تھا اور فاروق ستار تھا جو ایک آئیڈیل کنٹرول ملنا چاہیے تھا وہ جنرل مشرف کے دور میں انہیں ملا اس کے بعد ان کو نہیں ملا اچھا ماڈل ٹاؤن کے اوپر بھی ایک جاتے جاتے آپ سے تھوڑا سا پوچھ لیں ماڈل ٹاؤن کی رپورٹ لاہور ہائی کورٹ نے مانگی ہوئی تھی رپورٹ جمع ہو گئی کیا ہوگا اگر ڈسکلوز ہوگی تو محترم ڈاکٹر طاہر القادری صاحب اگلی پرواز پہ پاکستان میں ہوں گے رپورٹ تو کھلے گی اگر رپورٹ کھل جاتی ہے اور جسٹس نجفی کی رپورٹ عام ہو جاتی ہے پھر ڈاکٹر طاہر القادری ان کو چین نہیں کرنے دے گا تو شیخ صاحب پھر تو وہ کہے گا کہ مقدمے درج ہوں رپورٹ تو پاکستان کے لوگوں کا حق ہے ان سو فیملیز کا جن کے لوگوں کو گولی لگی تھی ان کو حق ہے ان کو کہ ملی جائے دیکھو یہ تو کہہ رہے ہیں نا 14 شہید ہوئے ہیں ڈاکٹر صاحب تو کہتے ہیں 24 سے 30 شہید ہوئے ہیں لاشیں اٹھا کے لے گئے لوگ یہ بہت بڑا ظلم تھا کہ حاملہ عورتوں کو انہوں نے گولیاں ماری ہیں ان کے منہ میں گولیاں ماری ہیں اور اس کیس میں بھی پولیس کے افسر وعدہ معاف گواہ بنیں گے یہ میں پھر دہراتا ہوں وہ محمود مسعود اس کا نام تھا جو بھٹو دور میں بنا تھا میں پہلے اس کا نام کچھ اور لیا تو مجھے تو یاد تھا آپ کے خیال میں یہ محمود مسعود جو ہیں یہ کافی ایک نہیں کئی محمود مسعود جن کو انہوں نے باہر بھیج دیا وہ بھی ان پہ آ کے سلطانی گواہ بنیں گے جو یہ کہتے ہیں کہ ہم موجود نہیں تھے وہ سب کہیں گے یہ بیٹھے ہوئے تھے پنجاب وہ کون سا جو مال روڈ کے اوپر ان کا دفتر ہے جو ایک سینٹرل اس کے اندر رول میں نے آپ کو دو خبریں دی ہیں میں انٹرویو میں آپ کا زیادہ وقت نہیں ضائع کرنا چاہتا نمبر ون کہ مریم اکیوزڈ ہے اور وہ ثابت ہو گیا کہ نمبر ٹو اگر ماڈل ٹاؤن کیس کھلا اس میں بہت اہم لوگ ان کے خلاف وٹنس بنیں گے اور ایسے ایسے لوگ بنیں گے کہ یہ انگوشتے بدندہ رہ جائیں گے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا پھر کہیں گے کوئی فیصلے کروا رہا ہے ہمارے خلاف آج آپ نے تین باتیں کہی ہیں پہلی بات آپ نے کہی کہ برطانوی حکومت نے ثبوت مہیا کیے ہیں میوچول لیگل اسسٹنس کے ٹیسٹ کر دیا کہ ٹیسٹ کر دیا کہ اصل مالکہ جو ہے وہ مریم نواز ہیں ان لندن کی پراپرٹیز کی تو یہ تو ایک پورا ٹیلر میڈ کیس بن جائے گا عدالت کو ثبوت چاہیے اور میوچول لیگل اسسٹنس سب سے بڑا ثبوت ہوتا ہے لیگل ٹرمز کے اندر
ایک بات ہوگی، دوسرا آپ نے کہا 2018 میں آپ کو انتخابات نظر نہیں آتے، یہ مجھے میری خواہش ہے، میری کوشش ہے، میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں کہ ارلی الیکشن ہو یا وقت پہ الیکشن ہو، میں الیکشن کے التوا کا حامی نہیں ہوں، لیکن آپ کو نظر نہیں آتے 2018. مجھے نہیں آ رہے تو میں کیا کروں، میں جھوٹ بولوں پروگرام میں؟ 8-9 سال سے میں نے جھوٹ بولنا چھوڑ دیا، 10 سال سے. آپ چاہتے ہیں میں اپنا سیاسی تجزیہ، بے شک وہ مسترد ہو جائے، بے شک اس پہ کوئی کام نہ ہو، ایز اے پولیٹیکل ورکر، اگر یہ مردم شماری جو ہے یہ فروری تک یہ فائنل نہیں کرتے، میں 2018 میں الیکشن ہوتے نہیں دیکھ. اور تھرڈ ہے آپ کا ماڈل ٹاؤن. ماڈل ٹاؤن اور حدیبیہ اتنے بڑے کیس ہیں کہ پوری شریف فیملی اس کی لپیٹ میں آ جاتی ہے. ماڈل ٹاؤن آپ کہتے ہیں کہ اس میں پولیس کے افسر اور کچھ لوگ جو لاہور ماڈل ٹاؤن میں بیٹھے ہوئے تھے جو باہر چلے گئے، آئی ڈونٹ نو، میں نام نہیں پوچھا، ایک سینٹرل رول اس کے اندر تقیر شاہ کا بھی تھا جو ان کے پرنسپل سیکرٹری جو بھی تھے. دیکھیں یہ سارے لوگ جو افسر ہوتے ہیں، بیوروکریٹس، پہلے آرام کھاتے رہتے ہیں کھاتے رہتے ہیں، جب ان پہ اسی طرح جیسے ان کو ڈر ہے کہ ان کی لوٹی ہوئی دولت باہر بھی حذف ہو جائے گی، باہر بھی چلی جائے گی اگر یہ منی لانڈرنگ اور اس میں سزا ہو گئے. اور سب سے اہم، میں نے دو باتیں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں، امپورٹنٹ کیس ہے حدیبیہ ماڈل ٹاؤن، یہ نانی ہے چوروں کی، حدیبیہ ماں ہے، اور ایل این جی یہ نانی ہے. لیٹس سی ہاؤ اٹس موو. اور مارچ سے پہلے میرے خیال میں ممکن ہے، میں غلطی سوچ رہا ہوں، ایز اے پولیٹیکل ورکر عوامی مسلم لیگ کے حساب سے میں سوچ رہا ہوں ان کی کک مارچ ہو جائے گی. شیخ صاحب ایک بریک لے لیں، ہمارے ساتھ رہیے گا جی، ایک بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید کہتے ہیں شیخ صاحب. عمران خان اور جنگیر ترین کا کیا بنے گا، ان کے فیصلے محفوظ ہوئے؟ میں کوئی زیادہ کیس کو دیکھا تو نہیں، جتنا دیکھا میرے خیال ہے جمائمہ نے بڑی محنت کی ہے، مسٹ اپریشیٹ. میں تو سمجھتا ہوں کس عورت نے مجھے، میں کبھی ملا نہیں، میں نے دیکھی نہیں، میری کبھی ان سے ملاقات نہیں ہوئی، اینڈ آئی مسٹ سے کہ یار ایز اے انسان اس عورت نے ڈیورس ہونے کے باوجود بڑی محنت کی ہے. پاکستان میں کسی کی ڈیورس ہوئی 1300 یہ شالہ گلے کی نال کیا یہی نہیں پکڑی جا رہی میسج پہ، اور جس عورت کو پتہ نہیں 18-20 سال ڈیورس ہوئی ہوئی ہے، اس کا ایکس ہسبینڈ ہے، اس کے لیے جتنی اس نے محنت کی ہے میرے خیال کسی کی حاضر سروس بیوی بھی وہ نہیں کر سکتی. یہ حاضر سروس تو ہو سکتا ہے، ثبوت دے کے آتی کہ یہ لو پکڑ لو. عمران خان کی اگر جان بچی تو اسی بات پہ بچے گی جو جمائمہ نے وہ پیپر سمیٹ میں مجھے اس نے متاثر کیا. آئی نیور میٹ ہر. میں نے آسم کو کہا یار ایک ٹویٹ کرو. سو زندگی میں جو 2-3 ٹویٹ کیے ہیں، ایک جمائمہ کی حمایت میں کیا، 3 ٹویٹ کیے ہیں میں نے. تعریف کی آپ نے ان کی، بڑا اچھا تعریف کی ہے، کیونکہ میں پاکستان میں اس کونسل کا سربراہ تھا جو ڈیورس اور یہ کیسز سنتے تھے جب میں کونسلر تھا، تو عورتیں آ کے ڈیورس کے بعد ایسی ایسی باتیں کرتی ہیں، ایسے ایسے الزام لگاتی ہیں. وہ 18-20 سال سے پتہ نہیں کتنے سال ہو گئے ہیں ڈیورسی عورت ہے، لیکن اس نے اپنے ایکس ہسبینڈ کے لیے جتنی محنت کی ہے وہ حاضر سروس عورت نہیں کرتی. جنگیر ترین، ان کا کیس کا کیا بنے گا؟ ٹھیک ہوگا میرا خیال ہے، اس کا وکیل اچھا کیس لڑا ہے، کوئی ان کا کیس اتنا سٹرونگ نہیں ہے. اب یہ چاہتے ہیں کہ نواز شریف کیونکہ اتر گیا اس لیے ان کو بھی سزا ہو. یہ تو نہیں کہ اگر نتھو سنگھ چور ہے تو فتو سنگھ کو بھی اس میں پھنسا دیا جائے. نو، جو آئین اور قانون کہتا ہے اس کے تحت کیا جائے. اکاما والوں کا بڑا شور تھا جی، کہ 50 لوگ نکلنے ہیں اس اسمبلی سے اکاما والے، بڑا چرچا ہوا جی سوشل میڈیا کے اوپر. ابھی 2 وزراء ہیں، احسن اقبال صاحب اور خواجہ صاحب، ان کا کیس بھی لگا ہوا ہے، ایک کا تو لگا ہوا ہے، دوسرے کا بھی لگا نہیں. سر مجھے شرم آتی ہے، میں 7 دفعہ سینئر ترین پارلیمنٹرین ہوں، بہت سارے لوگ جا کے اپنے کاموں ختم کرا رہے ہیں. جو لوگ ختم کرا رہے ہیں پارلیمنٹ کے اندر سے لوگ جا کے ابھی کاموں ختم کرا رہے ہیں، تو وہ تو لسٹ آ جائے گی. لسٹ پتہ نہیں کیا ہونے جا رہا ہے. میں لوگوں کو جانتا ہوں، ہر جگہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو مینج کرتے ہیں، جن کے نام شام دو چار بتائے ہمیں، جو آ گئے نام وہی بہت ہے. میں کسی کی تصدیق نہیں چاہتا، لوگوں کو بڑا شوق ہے. ہمارا جی 7-7 دن ہمارا گرین پاسپورٹ ہوتا ہے، میں اس کو سرنڈر کرنا، میں جس دن وزارت سے ہٹا میں نے اپنا ریڈ پاسپورٹ سرنڈر کیا. سارے لوگوں نے کہا تیرا دماغ خراب ہے، تجھے امریکہ تیرے 10 سال کا ویزا لگا ہے. میرا دماغ کام کرتا تھا، اور حاضر سروس میرے پاس ویزا لگا ہوا عام پاسپورٹ پر میں گیا ہوں، 2 دفعہ انہوں نے مجھے اتار دیا، اور میری اتنی، میں آپ کو بتا نہیں سکتا اپنے جذبات. ایک ایک کٹر انہوں نے میرا سگار کاٹا میرے سامنے، جو میرے بیگ سے سگار، مجھے پتا تھا کہ یہ سگار سے کیا نکال رہے تھے، کاٹ کے سگار کو مجھے دکھا رہے تھے، ویڈیو بن رہی تھی،
کہ سگار کو بیچ میں ڈالتے تھے اور ادھر کٹر مشین تھی، اور یہ نہیں کہ کٹھے ہی ڈال دو اس میں 15-20 ایک ہی ٹائم، مشین میں اتنی گنجائش تھی، لیکن وہ مجھے تزیق کرنے کے لیے ایک ایک ڈال رہے تھے، ایک ایک ڈال کے کاٹ رہے تھے اور ڈسٹ بن میں پھینک رہے تھے. سو میں یہ بھولا نہیں ہوں. یہ سگار والا غصہ تو ساری عمر نہیں جائے گا. نہیں جائے گا. شیخ صاحب پروگرام اینڈ پہ آ گیا، اسٹیبلشمنٹ آؤٹ رہے گی، فوج دور رہے گی سیاسی عمل سے؟ دور رہنا چاہیے، فوج نے بڑی عزت پائی ہے، اور جنرل قمر باجوہ صاحب نے میرا خیال ہے کہ بارڈرز پہ بھی ایک بڑا مقام پایا ہے، اور فارمیشن کمانڈرز کی بھی سروسز بہت زبردست ہیں، اور یہ جو انہوں نے ایک نئی راہ اختیار کیا فار رشین اینڈ ایرانس اینڈ اپنے آپ کو کنفلکٹ سے دور رکھا ہے، اور کل جو انہوں نے بیان دیا ہے کہ ہم مغربی محاذ سے غافل نہیں ہیں، اور ٹٹ فار ٹیٹ ہے، کوئی ایک فائر کرتا ہے یہ تین فائر کرتے ہیں، اور کشمیر کی آزادی کے لیے جنرل زبیر نے کل جو بیان دیا ہے ایکسیلنٹ سٹیٹمنٹ، اور فوج کو دور رہنا چاہیے. عدلیہ کے فیصلے محترم ہیں، مقدم ہیں. اگر فوج نے جب دیکھا کہ جناب یہ ڈسکوالیفائی، اس کو نکال دیا گیا شام، اس نے پرائم منسٹر ہاؤس خالی کر دیا، اور اگر حدیبیہ کھل جاتا ہے تو پھر پنجاب ہاؤس بھی خالی ہو جائے گا. اللہ اللہ خیر صلی اللہ. لوگ اگر پھر ان کو ووٹ دینا چاہتے ہیں تو دیں، اگر آنکھوں دیکھیں کوئی مکھی کھانا چاہتا ہے تو ہم تو اتنی محنت کر سکتے ہیں. جی اکیلے لوگ ہمیں تانا دیتے تھے، یہ نواز شریف کہتا تھا شیخ رشید اگلی اسمبلی میں نہیں ہوگا، میں نے کہا تھا انشاءاللہ میں ہوں گا، آپ نہیں ہوں گے، اور میں اس بات پہ قائم ہوں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے اور حضور کے صدقے میں یہ نہیں ہوں گے، میں ہوں گا انشاءاللہ تعالیٰ. شیخ رشید احمد سربراہ عوامی مسلم لیگ، بہت شکریہ آج کے پروگرام میں آپ ہمارے ساتھ رہے. آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، خدا حافظ.